پیش خدمت ہے دعائے سحر مختصر بسم اللہ الرحمن الرحیم اے دشواریوں کے وقت میری پناہ گاہ اے سختی کے موقع پر میری فریاد رس خوف کے وقت تیری پناہ چاہتا ہوں اور تجھی سے فریاد کر رہا ہوں اور تیری پناہ میں آنا چاہتا ہوں تیرے سوا میں کسی اور کی پناہ نہیں چاہتا اور تیرے علاوہ کسی اور سے فراخی کا طلبگار نہیں تو میری فریاد کو پہنچ اور مجھے فراخی عطا کر اے تھوڑے سے عمل کو قبول کرنے والے اور زیادہ گناہوں سے درگزر کرنے والے میرے تھوڑے سے عمل کو قبول کر لے اور میرے زیادہ گناہوں کو معاف فرما دے بے شک تو بخشنے والا اور مہربان ہے خدایا میں تجھ سے ایسے ایمان کا خواہ ہوں جو میرے دل میں جاگزی ہو جائے اور مجھے ایسا یقین عطا کر جو مجھ پر واضح کر دے کہ جو کچھ تو نے لکھ دیا ہے اس کے علاوہ مجھ تک کوئی مصیبت نہیں آئے گی اور جو زندگی تو نے میرے حصے میں دے دی ہے میں اس پہ راضی رہوں اے سب سے بڑھ کر رحم کرنے والے اے میری دشواریوں میں میرا ذخیرہ اے میری سختیوں میں میرے یاور اے نعمتوں میں میرے سرپرست اے خواہشات میں میری منزل مقصود تو ہی میرے عیبوں پر پردہ ڈالتا ہے میرے خوف کو امن میں تبدیل کرتا ہے میری لغزشوں سے درگزر کرتا ہے پس تو میری خطائیں بخش دے پس تو میری خطائیں بخش دے اے سب سے بڑھ کر رحم کرنے والے اے سب سے بڑھ کر رحم کرنے والے اے سب سے بڑھ کر رحم کرنے والے اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم